बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 6 जुलाई है 2026 है। जायचे में सियारगान की पोजीशन में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको आज की जो मेरी जायचे के हवाले से प्रेडिक्शन है, जो मेरे बाद या मेरे साथ ही जो मेरे जैसे तालिब इल्म हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, आज के दिन से जो मेरी प्रेडिक्शन है, आज के दिन के हवाले से मेरी प्रेडिक्शन है, वो उसको याद रखेंगे। सबसे दोस्तों जो पहली प्रेडिक्शन है वो ये है कि पाकिस्तानी अवाम बहसीयत पाकिस्तानी कौम, हमारा सोचने का अंदाज़ बदल चुका है। और ख़ास तौर पे मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि वो तमाम हमारे मुल्क के नौजवान आज से पहले उन्होंने जो सबक सीखे हैं, आज वो उस सबक के मुताबिक जो उन्होंने अपने चीज़ें देखी हैं, जो समझी हैं, जो सोची हैं, अब ये आने वाला वक्त का नौजवान जैसे जैसे उसके ज़िम्मेदारी पड़ेगी, जैसे जैसे उसके सोचने का अंदाज़ होगा, चीज़ें उसकी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, तब्दील और बेहतर होती हैं। माजी वाली कोई बात नहीं रहेगी। यहाँ तक कि मैं आपको बता दूँ कि जितने बड़े सियारगान भी आपस में नाज़र हुए, उनमें पाकिस्तान के हाल के खाने का सितारा जो है वो भी मौजूद था। और जायचे में जो यूरनस का और मरीख का किरान था, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि बहुत अहमियत रखता है, वो हो चुका है। आज आप देखिए हालात कहाँ पहुँच गए हैं। माजी में दोस्तों मैंने आपसे एक बात अर्ज़ की थी कि जो ही 1 जुलाई 2026 का सूरज निकलेगा, बल्कि 29 तारीख को मुश्तरी अपना बुर्ज चेंज करके बुर्ज असद में आ जाएगा। अब यहाँ पे आछी घर में मुश्तरी पहुँचा था, इससे पहले वो अपना आबी घर में था, लेकिन बादशाह के मकाम पे ज़रूर था। जो ही दोस्तों जायचे में माजी में मैंने आपसे प्रेडिक्शन की थी कि चाँद पहुँचा बुर्ज कौस में, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अब सूरत हाल तब्दील हो जाएगी, हुकूमत के लिए मुश्किलात खड़ी होंगी। आप सब अहबाब से मैं गुजारिश करता हूँ कि 1 तारीख के बाद देखें हुकूमत कहाँ पहुँचे खड़ी है, हुकूमत के लिए कितनी मुश्किलात आई। मौजूदा एक स्कैंडल जो बैरून मुल्क औरतों से आया, इस हुकूमत के लिए कितना बड़ा मसला पैदा हुआ। अब ये वो बात थी जो मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि इनके लिए मुश्किलात आएंगी। ना किसी ने सोचा कोई औरतें आएंगी, ना किसी ने सोचा क्या होगा, ना हमने कोई औरतों की बात की। हमने अपने जायचे में मौजूद सियारगान को पढ़ा कि सियारगान के मुताबिक इनकी मुश्किलात का आगाज़ है। दोस्तों जब एक्सीडेंट होता है ना, याद रखिए उसमें एक बंदा जो होता है ज़रूर बेवकूफ़ होता है, जो अपनी लिमिट से एक्सीड कर रहा होता है, या वो तेज़ जा रहा होता है, या अपनी लाइन का ख्याल नहीं करता, ठीक है ना जी, या वो उसने अपने ब्रेक चेक नहीं किए होते। जितनी भी बातें एक्सीडेंट की होती हैं दोस्तों, ज़्यादातर उसमें एक बंदे की बेवकूफ़ी का खमियाजा सबको भुगतना पड़ता है। यही दोस्तों वो बातें हैं जो जायचे में सियारगान करते हैं। अब मरीख को देखिए, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि बतौर पाकिस्तानी कौम हमारा जो सितारा है वो मरीख है, हमारी फ़ौज का सितारा भी मरीख है। कल और परसों जो इस्लामाबाद में ये असरात आए, जिसमें एक जो हमारे एयर फोर्स के नौजवान अफसर शहीद हो गए। अब आप देखिए ना, उसका तल्लक था उस वाक़े से, लेकिन मरीख और यूनस का किरान था, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हवाई बुर्ज में हो रहा है। और हवाई फ़ौज का देखिए नौजवान उसमें अपनी मतलब नेक काम करते हुए इस दुनिया से रुखसत हो गया, शहीद हो गया। अब ये बात मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, ये जायचे में दोस्तों सियारगान के मंसूबात हैं जो हो रहे हैं। आज से पहले 1 तारीख से पहले कोई बात कहीं नहीं थी। आज नायब वज़ीर आज़म को कहा जा रहा है कि तुम इस्तीफ़ा दो। असल में दोस्तों ये सियारगान के वो तमाम असरात हैं जो जायचे के अंदर मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि वज़ीर आज़म के जायचे में उनका ज़ाती सितारा इंतहाई कमज़ोर है, 14 दर्जे बुर्ज हमल में बैठा हुआ है। और उसके साथ साथ वज़ीर आज़म के जायचे के छठे खाने में मरीख और उसके साथ साथ यूनस का किरान है। अगर आप थोड़ा सा गौर करें, देखें क्या बातें इस हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं जा रही। ये चुपचाप बैठे हैं, किसी बात पे कोई सफाई नहीं दे सकते। माजी में जिस दिन दोस्तों मैंने इस असम्बली का पहला इजलास हुआ था, मैंने उसमें अर्ज़ किया था कि हमारे जायचे में ये जो सूरत हाल है, ये जो आके मोहतरम बैठ गए हैं, दूसरे की जीता हुआ इलेक्शन इन्होंने अपने नाम कर लिया है,
فارم 47 پہ جھوٹی حکومت قائم کی۔ برج اکرم میں پہلے دن قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ سب باتیں جو سب چیزیں ہیں یہ نیگیٹو ہوں گی۔ موجودہ یہ جو حکومت ہے، موجودہ جو صورتحال ہے وہ ان کے خلاف جائے گی۔ اس اسمبلی نے وہ بل پاس کیے جو عقل اور شعور سے بہت پرے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ سپریم کورٹ جو ہے، عدلیہ جو ہے، یہ اپنی جگہ پہ آ کے بیٹھے گی۔ اب آپ نے بہت زیادہ کمنٹس کیے ہیں لیکن ہم اپنی بات پہ قائم ہیں، کیونکہ اس وقت جو میں نے آپ سے ستارے عرض کیے سارے آپس میں پازیٹیو ہیں۔ آج دوستو پھر وہی صورتحال ہے۔ چاند جو ہے کل کے دن سے لے کے آج تک برج حوت میں بیٹھا ہوا ہے۔ برج حوت کا حکم ستارہ جو مشتری ہے دوستو، وہ اس وقت برج اسد میں بیٹھا ہوا ہے، زہرہ اس کے ساتھ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دوستو مریخ کی، نیپچون کی اور پلوٹو کی آپس میں 7 نظرات کا اختتام ہو چکا ہے، آپس میں 7 نظرات ختم ہو چکی ہیں۔ لہٰذا آپ یہ سمجھیے جو سافٹ ویئر ڈیولپ ہونا تھا، عوام کی جو سوچ اور سمجھ میں تبدیلی آنی تھی دوستو، وہ آ چکی ہے۔ آج صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ باتیں کس طرف جا رہی ہیں، صورتحال کیا ہے۔ اس میں دوستو یہ جو زیچے میں سیارگان ہوں گے، اب اس کو بھی میں عرض کرتا چلوں کہ آج شام کے بعد کسی بھی وقت جو چاند ہے یہ اپنا برج چینج کرے گا، یہ برج حمل میں آئے گا اور زحل کے ساتھ کران کرے گا۔ تو یہ آنے والے وقت میں موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم کو ایک اور جھٹکا لگائے گا۔ اور دوسری یہاں سے ہم ریڈنگ یہ لیں گے کہ عمران خان کے مخالفین کو ایک جھٹکا اور لگنے کی سمت میں باتیں جائیں۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب کے زائچے میں جو برج اسد میں مشتری اور زہرہ ہیں، اور ان کے زائچے کے یہ 9ویں خانے میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے زائچے کے تیسرے خانے میں دوستو جو پلوٹو بیٹھا ہوا ہے، یہ سب ستارے آپس میں ناظر ہیں۔ چاند پلوٹو کے ساتھ کران کر کے جا چکا ہے، اور اس وقت کیونکہ چاند برج حوت میں ہے اور مشتری جو ہے یہ عمران خان صاحب کا زائچہ پیدائش میں ذاتی ستارہ ہے۔ لہٰذا آج کی صورتحال یہ ہے دوستو، چاند جو ہے برج حوت میں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو شمس ہے وہ چاند کے گھر میں ہے، اور مشتری جو ہے وہ سورج کے گھر میں ہے۔ لہٰذا یہ 3 ستاروں کا کل سے آج تک چلتا ہوا کران پڑھا جائے گا۔ لہٰذا چیزیں عمران خان کے حق میں بہتر ہوں گی، انٹرنیشنل لیول پہ ان کا نام اور سامنے آئے گا، ان کی کامیابی کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ اور ہماری اسی کیلکولیشن کے مطابق جتنا آج تک ہمارا ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے، جو ہم نے اساتذہ کرام نے کمال شفقت سے ہمیں سکھایا، جو ہم نے خود بھی اپنی ڈیٹا کلیکشن کی اساتذہ کے قاعدے اور کلیے پہ چلتے ہوئے، وہ یہی بتا رہی ہے کہ آنے والے وقت میں پی ٹی آئی ایک اسٹرانگ جماعت کے طور پہ ابھر کے سامنے آئے گی، اور پی ٹی آئی کا جو آنے والا منشور ہے وہ چاہے وہ عمران خان صاحب بیان کریں، چاہے وہ عمران خان صاحب بیان نہ کریں، پی ٹی آئی بیان کرے نہ کرے، لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں آنے والے وقت میں پی ٹی آئی کا جو سلوگن ہوگا کوئی مد مقابل نہیں ہے، دور دور تک ذائچے کے مطابق یہ باتیں سامنے آنے والی ہیں۔ زحل دوستو مجھے لگتا ہے جہاں پہ آپ پہنچا ہے اپنے حبوط کے خانے میں، تو یہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ وزیر اعظم کے اس سیٹ پہ، اس جگہ پہ بیٹھے نہ رہنے کی نشاندہی ہے۔ آج وہ ساری باتیں دنیا دیکھ رہی ہے، باتیں اسی طرف جا رہی ہیں، اور حالات اور واقعات شدت کے ساتھ خرابی کی سمت میں جا رہے ہیں۔ میں ایک عرض کرتا چلوں، اس ذائچے کے قاعدے اور کلیے کے مطابق فارم 47 کے موجودہ وزیر اعظم اور برج جدے کی ایک شخصیت شدید مشکلات کا شکار ہے۔ یاد رکھیے، ایک کشتی جب ڈوبتی ہے دوستو، تو اس کے اندر ملاح کو تو شاید تھوڑا بہت تیرنا آتا ہو، لیکن جب کشتی ڈوبتی ہے تو مسافروں کے ساتھ ملاح بھی جو ہے وہ اس کو بھی مقابلہ کرنا پڑتا ہے، موجوں کا، دریا کی طغیانی کا، موسم کی خرابی کا۔ تو یہ جو موسم کی خرابی ہے دوستو جو ذائچہ بیان کر رہا ہے، اس میں موجودہ فارم 47 کے حکومتی اور ان کے تمام ساتھ ان کے جو انہوں نے اپنے لوگ اکٹھے کیے ہوئے ہیں، جو چاہے ہارے ہوئے ہیں فارم 47 پہ آگے لائے ہوئے ہیں، یا جن کو یہ مفاد دے رہے ہیں، وہ سب مشکلات کا شکار ہیں۔ اس سے آگے دوستو جیسے جیسے ذائچے میں سیارگان آگے جائیں گے، جو منصوبات سمجھ آئیں گے انشاءاللہ بیان کرنے کی ہمیشہ کی طرح کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور دنیا طب کی واحد میڈیسن ہے جو آپ کے جسم میں موجود فاسد مادوں کو نکالتی ہے۔ جو آپ نے غذائیں آج تک کھائیں، جو دوائیاں کھائیں جن کے مضر اثرات آئے، دنیا طب کی واحد میڈیسن پولی کیور ہے،
جو آپ کے جسم میں موجود فاسد مادوں کو نکال دیتی ہے، دوائیوں کے مضر اثرات دور کرتی ہے، غذا کے مضر اثرات بھی دور کرتی ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی ہماری دوائی نیچے دیے گئے نمبر پہ آرڈر کر سکتے ہیں۔